Bismillahirrahmanirrahim. Students, we are going to discuss the chapter number 9, selecting the right career, यानी कि दुरुस्त पेशे का इंतखाब. कैरियर किसे कहते हैं जी? पेशे को. यानी मुस्तकबिल में आप कौन सा पेशा अपनाना चाहते हैं उस हवाले से. तो basically it's a quite important topic because who is a student, he has to observe throughout his whole academic life, and then he has to, you may say that, join any type of career to make his future bright. Okay, so they have different type of ideas according to their thoughts, according to their knowledge, according to their intelligence. So they just have a look over the world, and they just have an idea that how can we paste ourselves, or how can we put ourselves in the race of the world. कैसे हम दुनिया की दौड़ में अपने को जो है वो इनके साथ रख सकते हैं या इनको बीट कर सकते हैं. So there are so many occupations are here. So there are different type of ideas. So what is important to choose a career according to your taste, according to your mental satisfaction. So what are the important things? So we are going to discuss it here. So there was a time when any student's future plans revolved around becoming a doctor, pilot or an engineer. तो कहने के भाई एक वक्त था कि जब जो जितने तलबा हैं उनके जो मुस्तकबिल के मंसूबे थे, फ्यूचर प्लान्स है, रिवॉल्व मीन्स होता है घूमना, गिर्द घूमना किसी चीज़ के, रिवॉल्व अराउंड गिर्द घूमते थे. एक डॉक्टर बन जाना, बिकमिंग ए डॉक्टर, अब पायलट बन जाने के या इंजीनियर बन जाने के. यानी कि एक वक्त था जब हर तालिब इल्म के मुस्तकबिल के मंसूबे एक डॉक्टर, पायलट या इंजीनियर बनने के गिर्द घूमते थे. दीज फ्यू डिसिप्लिन समझ जाते हैं शोबे. ठीक है, ये जो कुछ शोबे थे वर थॉट टू बी दी ओनली फील्ड्स दैट, ये समझे जाते थे, थॉट टू बी समझे जाते थे दी ओनली फील्ड्स, वाहिद मैदान दैट कुड ऑफर रिवॉर्डिंग कैरियर्स, जो कि एक यानी कि नफ़ा बख्श एक मुस्तकबिल पेश करते थे इन टर्म्स ऑफ बोथ रिस्पेक्ट एंड मनी. यानी कि दोनों सूरतों में, दोनों तरह से, दोनों लिहाज से. किस लिहाज से? यानी कि इज़्ज़त और दौलत दोनों. यानी कि इसका तर्जुमा इस तरह हो गया कि ये चंद शोबे वो वाहिद मैदान समझे जाते थे जो इज़्ज़त और दौलत दोनों के लिहाज से समरावर मुस्तकबिल पेश कर सकते थे. यानी कि इज़्ज़त और दौलत दोनों. रिजल्टेंटली, नतीजतन, स्टूडेंट्स वर अनअवेयर. अनअवेयर का मतलब होता है बेखबर. ठीक है, यानी कि जो पता ना हो, नॉट अवेयर ऑफ समथिंग, किसी चीज़ के बारे में मालूम ना हो उनको. ठीक है जी. ऑफ अदर अपॉर्चुनिटीज़, जो दूसरे मौक़े थे उनके बारे में बाखबर थे. दैट कुड परहैप्स, जो कि हो सकते थे, शायद कि परहैप्स हैव बीन मोर एडवांटेजियस, यानी कि ज़्यादा मुफीद हो सकते थे, उनसे वो बेखबर थे. ठीक है जी, अनमाइंडफुल थे. तो वो यानी कि वो ये बात कर रहे हैं कि जब सिर्फ एक आदमी सोचता था, स्टूडेंट सोचता था कि मुझे डॉक्टर बनना है, पायलट बनना है या इंजीनियर बनना है, तो वो अपॉर्चुनिटीज़ उसके सामने से निकल जाती थी, वो मौके निकल जाते थे कि जिनको अपना के शायद वो और ज़्यादा जो है वो इज़्ज़त भी हासिल कर सकता था, दौलत भी. लेकिन चूँकि ये रिवाज नहीं था, इसलिए स्टूडेंट इस पर सोचते नहीं थे और उन अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में अनअवेयर रहते थे. टुडे, आज, लाइफ हैज़ बिकम मोर डायनामिक. डायनामिक का मतलब होता है जो मुतहर्रिक, तेज़ हो गई है, एंड इनोवेटिव, तो मतलब तख्लीकी नई नई चीज़ इसमें दरियाफ्त हो गई हैं, ऐड हो गई हैं इसमें. आज ज़िंदगी ज़्यादा मुतहर्रिक और तख्लीकी बन गई है. गॉन आर द डेज़. गॉन आर द डेज़ का मतलब है वो दिन जा चुके when the medical and engineering fields were the only available choices. जब तिब का शोबा या इंजीनियरिंग का शोबा ही महज दस्तयाब जो है वो इंतखाबात थे या इंतखाब थे. नाउ होल वर्ल्ड ऑफ नॉन ट्रेडिशनल कैरियर्स, अब जो है वो यानी कि आप कहें कि गैर रिवायती शोबों की एक पूरी दुनिया है. नॉन ट्रेडिशनल, गैर रिवायती शोबे, यानी कि वो शोबे जो रिवायत में है, लोग अपनाते थे मुस्तकिल, उनसे हट के जो शोबे, उनसे एक दुनिया है उनकी. फ्रॉम आईटी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड वेब नेटवर्किंग टू ऑनलाइन बिजनेस पोर्टल्स एंड फैशन डिज़ाइनिंग आर अवेलेबल फॉर द यंग पीपल. यानी कि अब वो कह रहे हैं कि आईटी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और वेब नेटवर्किंग से लेकर ऑनलाइन कारोबारी दुनिया और फैशन डिज़ाइनिंग तक गैर रिवायती शोबों की पूरी दुनिया नौजवानों के लिए दस्तयाब है. हाउएवर देयर स्टिल रिमेन्स द क्वेश्चन ऑफ चूजिंग द राइट प्रोफेशन. जबकि ताहम
یہاں پہ اب بھی بچتا ہے سوال کہ رائٹ پروفیشن کا، درست پیشے کا انتخاب کا سوال اب بھی اپنی جگہ ہے. انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے فار موسٹ آف اس، ہم میں سے زیادہ تر، دا رائٹ کیریئر merely means a professional that guarantees a profitable livelihood, but considerations like interest in the job and mental satisfaction should also be given importance. وہ کہہ رہے ہیں کہ بدقسمتی سے ہم میں سے اکثر کی جو کسی رائٹ کیریئر سے، کسی درست شعبے سے، مستقبل سے مراد ہماری میرلی کا مطلب ہوتا ہے محض اس کے سے مراد ہماری یہ ہوتی ہے کہ ایک ایسا پیشہ دیٹ گارنٹیز، جو کہ ضمانت دیتا ہے آپ پروفیٹیبل لائیولیہڈ، ایک یعنی کہ ایک منافع بخش روزگار کی، لائیولیہڈ روزگار، روزی. بٹ کنسیڈریشنس، لیکن یعنی کہ جو سوچ ہے، لائک انٹرسٹ، جیسے کہ دلچسپی ہے جاب میں، ان دا جاب اینڈ مینٹل سیٹسفیکشن، اور ذہنی جو تسلی ہے، سکون ہے، یہ جو سوچ ہیں شوڈ آلسو بی گیون امپورٹنس، ان کو بھی اہمیت دینی چاہیے. یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ رائٹ کیریئر کو یہ سمجھ رہے ہیں خالی کہ جی بس زیادہ پیسے جس میں ملیں، منافع بخش روزگار ہو. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو خیالات ہیں کہ جو جاب ہے اس میں ہمیں انٹرسٹ ہے کہ نہیں ہے، اور ہمارا ذہن سکون میں ہے، اس سے قبول کرتا ہے کہ نہیں. مثال کے طور پہ اسے میکینک ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، اب میکینک ہے کوئی، یا کوئی اس طرح کی جاب ہے، اب حجام کا پیشہ ہے، ٹھیک ہے جی، پروفیٹیبل نظر آتا ہے، پیسے یعنی جی ٹھیک، ڈیلی کی انکم ہے، ٹھیک ٹھاک ہے، لیکن کیا ہے کہ اس میں مینٹل سیٹسفیکشن نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، اور جاب میں انٹرسٹ نہیں ہوگا. ہو سکتا ہے کہ ہی کیپس تھنکنگ اوور ٹو سوئچ آن اینی ادر بزنس وچ میں give him a respectable, you may say that status in his life. وہ یہ سوچتا رہے کہ یار میں کچھ اور کروں کہ میرا کوئی اسٹیٹس ہو، کوئی لوگ مجھے اچھے انداز سے دیکھیں، حالانکہ پیسے کما رہا ہے وہ. تو کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو کنسیڈریشن ہے، یہ جو خیالات ہیں، ان کو بھی سامنے رکھنا چاہیے کہ جو ہمارے ذہن میں سکون میں اور ہم جاب کو قبول کرتے ہیں. اسکوپ آف اینی فیلڈ ان ٹرمز آف مارکیٹ ڈیمانڈ شوڈ آلسو بی کنسیڈرڈ ویری سیریسلی. وہ کہتے ہیں کسی بھی فیلڈ کا جو یعنی کہ جو طلب ہے، اسکوپ ہے، اس کی جو ڈیمانڈ ہے، مطلب مارکیٹ ڈیمانڈ، یعنی کہ منڈی کی طلب کے لحاظ سے، مارکیٹ کی ڈیمانڈ کے لحاظ سے، شوڈ آلسو بی کنسیڈرڈ ویری سیریسلی. اس کو بھی سوچنا چاہیے بہت سنجیدگی سے. یعنی کہ جو ہم پیشہ اپنا رہے ہیں اس کی مارکیٹ میں کیا ویلیو، مارکیٹ میں اس کا مستقبل کیا ہے، مارکیٹ میں اس کی کیا اہمیت ہے، اس کا کیا چام ہے. وی کین ناٹ پریکٹیکلی ڈینائی کا مطلب ہوتا ہے جھٹلانا، ٹھیک ہے، ٹو ڈیناؤنس، منع کرنا کسی چیز کو، انکار کرنا کسی حقیقت سے. دا سگنیفیکینس، اہمیت کو کہتے ہیں، اہمیت آف ہائرنگ ٹرینڈس، یعنی کہ اجرت پر رکھنے کے جو رجحان ہے، ٹرینڈز رجحان، ہائرنگ اجرت پہ رکھنا، کہ اس کو ہم نہیں جٹا سکتے. فار ایگزامپل، مثال کے طور پہ ڈیکیڈ ایگو، 10 سال پہلے، ڈیکیڈ 10 سال، وین کمپیوٹر سائنس پروفیشنلز ور ان ڈیمانڈ، جب کمپیوٹر کی جو پیشہ ور لوگ تھے کہ افراد کی، یعنی کہ وہ بہت زیادہ ان کی ڈیمانڈ تھی. میسز آف MCS، ماسٹر آف کمپیوٹر سائنسز اسٹوڈنٹس فلڈڈ دا مارکیٹ. فلڈڈ کا مطلب کیا ہے جی، ایک سیلاب سا آ گیا، ایک بھر سے گئے مارکیٹ میں MCS کیے ہوئے اسٹوڈنٹس ود ایکسٹریملی ڈس اپوائنٹنگ ریزلٹ. لیکن کیا ہوا کہ جی ان کا ایک انتہائی یعنی کہ جو اثرات تھے وہ مایوس کن رہے. یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے، ہائرنگ ٹرینڈ ہوتے ہیں، کسی چیز کا فوراً آیا، ان کو جو ہے وہ مارکیٹ میں ان کی ڈیمانڈ ہوئی اور وہ بڑھتی ہو گئے، لیکن جو ہے وہ ان کا سے یعنی کہ ان کا اچانک جو ہے وہ مارکیٹ اس کی گر سکتی ہے. بہت زیادہ افراد اگر کسی چیز کے ہو جائیں گے تو ظاہر ہے کہ باقی بہت سارے بے روزگار بھی ہو جائیں گے. تو اس چیز کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جو ہائرنگ ٹرینڈ ہوتے ہیں اجرت پر رکھے جانے والے، وہ اپنی جگہ ہیں، لیکن ان کو کتنی کھپت ہے، اس کے بعد والے کیا کریں گے، یہ ایک اہم سوال ہے. آئی کہتے ہیں کیریئر کاؤنسلرز آر جنرلی ویل انفارمڈ اباؤٹ سچ ٹرینڈس. کیریئر کاؤنسلر جو ہوتے ہیں، جو یعنی کہ پیشے کے بارے میں جو مشورہ دینے والے ہوتے ہیں، وہ عام طور پہ خوب باخبر ہوتے ہیں اس طرح کے رجحانات سے. دے کین پلے اے کی رول ان گائیڈنگ دا یوتھ، اور یوتھ یعنی کہ جو نوجوان ہیں وہ ان کو اس طرح کے کین پلے، وہ ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، کی رول ادا کر سکتے ہیں ان گائیڈنگ، ان کو یعنی کہ رہنمائی کرنے میں، کہ ان کی دا یوتھ، نوجوانوں کی ٹورڈز ریوارڈنگ پروفیشن، یعنی کسی بھی ثمر آور پیشے کی طرف ان کو رہنمائی کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. کون سے؟ جو پیشے کے بارے میں مشورہ دینے والے، وہ عام طور پہ ایسے ٹرینڈس کو وہ خوب جانتے ہیں. دس ہائی لائٹس دی امپورٹنس آف اے فل ٹائم کیریئر کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ ایٹ اسکول لیول. یہ بات جو ہے یہ اجاگر کرتی ہے، ہائی لائٹس اجاگر کرتی ہے اہمیت کو
ऑफ अ फुल टाइम कैरियर काउंसलिंग डिपार्टमेंट के, यानी कि एक पूरे तौर पर यानी कि हम वक्त एक शोबा होना चाहिए, डिपार्टमेंट होना चाहिए स्कूल में कैरियर काउंसलिंग का, यानी कि ये स्कूल की सतह पर हम वक्त शोबा मुशावरत बराए पेशे की अहमियत को उजागर करती है ये बात। द जॉब ऑफ दिस डिपार्टमेंट शुड बी टू डिटरमिन द पर्सनैलिटीज़ ऑफ स्टूडेंट्स। अब ये जो शोबा होगा, इसकी जो जॉब है वो क्या है कि जी होनी चाहिए कि वो डिटरमिन, यानी कि वो जो स्टूडेंट्स हैं उनकी जो उनकी पर्सनैलिटीज़ हैं, शख्सियत हैं, उसको जांचें, उसको डिटरमिन करें, और टू ऑब्ज़र्व, वो मुशाहिदा करें, एंड एनालाइज मतलब तज्जिया करें देयर इंटरेस्ट, उनके जो दिलचस्पी हैं उनका, एंड टू सजेस्ट सूटेबल कैरियर्स, और वो मशवरा दें एक मुनासिब पेशे का अकॉर्डिंग टू देयर एप्टीट्यूड, उनके रुझानात के मुताबिक। यानी कि वो कह रहे हैं कि इस शोबे के जो काम हो का काम तलबा की शख्सियत को जांचना, उनकी दिलचस्पियों का मुशाहिदा और तज्जिया करना, उनके रुझान के मुताबिक दुरुस्त पेशे के बारे में तजवीज़ करना यानी कि होना चाहिए। मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स फाइंड देमसेल्व्स इन फिक्स का मतलब होता है उलझन, ठीक है। वो जो है कई पेरेंट्स जो है वालिदैन और स्टूडेंट्स अपने को एक उलझन में पाते हैं व्हेन डिसाइडिंग ऑन ए कैरियर, जब वो किसी पेशे के हवाले से उनको जब इंतखाब करना होता है, फ़ैसला करना होता है, तो वो जो है वो उसको अपनी कश्मकश में अपने को मुब्तला पाते हैं, ठीक है जी। पेरेंट्स आर अनअवेयर ऑफ मार्केट ट्रेंड्स, क्योंकि आमतौर पे वालिदैन जो है मार्केट के जो ट्रेंड्स हैं, जो रुझानात हैं, मतलब इस वक्त क्या चीज़ चल रही है मार्केट में, क्या ट्रेंड है, क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, मतलब व्हाट शुड बी सेलेक्टेड टू स्टडी फॉर देयर चाइल्ड, तो वो नहीं इतना जानते, इसलिए वो बाखबर नहीं होते, वो बेखबर होते हैं, नाआशना होते हैं, अनअवेयर होते हैं। सो एजुकेशन सिस्टम्स एंड द स्कोप ऑफ एनी पर्टिकुलर डिसिप्लिन, किसी भी यानी कि जो हमारा तालीमी निज़ाम है उस हवाले से, और किसी भी ख़ास शोबे की जो पर्टिकुलर डिसिप्लिन, किसी भी ख़ास शोबे की जो रुझान है उस हवाले से पेरेंट्स नाशना होते हैं, यानी कि वालिदैन मंडी के रुझानात, तालीमी निज़ाम और किसी ख़ास शोबे के मुस्तक़बिल के बारे में चूँकि बेखबर होते हैं। सिमिलरली इसी तरह 14 to 15 ईयर ओल्ड स्टूडेंट्स आर नॉट मैच्योर इनफ टू मेक सच लाइफ चेंजिंग डिसीजंस। ऐसे 14-15 साल के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो इतने यानी कि मैच्योर नहीं होते, वो इतने पुख्ता उम्र नहीं होते कि वो ऐसे यानी कि अपनी ज़िंदगी तब्दील करने वाले ऐसे फ़ैसले कर सकते हैं, वो भी नहीं कर पाते। मतलब ये कि यहाँ पे अभी देख लें कि यानी कि पेरेंट्स भी हेल्पलेस हो गए और स्टूडेंट्स भी हेल्पलेस हैं किसी भी सही पेशे को अकॉर्डिंग टू देयर एप्टीट्यूड उसको सेलेक्ट करने में। सो इट इज़ वाइडली फेल्ट, यानी कि बड़े पैमाने पे इसका बेहद ज़्यादा एहसास किया जाता है दैट कैरियर काउंसलिंग मस्ट बी प्रमोटेड फ्रॉम स्कूल लेवल। कैरियर काउंसलिंग किसी भी यानी कि जो आपका पेशे के हिसाब से जो मुशावरत है उसको स्कूल की सतह पे फ़रोग़ देना चाहिए, फ़रोग़ देना चाहिए स्कूल की सतह पर। वंस अ फील्ड हैज़ बीन सेलेक्टेड, जब एक बार एक शोबे का इंतखाब कर लिया जाता है, द नेक्स्ट स्टेप इज़ टू एंटर द पर्टिकुलर फील्ड, तो फिर अगला जो स्टेप होता है, अगला जो मरहला होता है वो उसमें दाखिल होने का होता है कि जब कहाँ से स्टार्ट करें। दिस डिग्री सर्टिफिकेशन कोर्सेज एंड सब्जेक्ट्स शुड बी ऑप्टेड फॉर, यानी कि कौन सी डिग्री, कौन सर्टिफिकेट, कौन सी सनदें, निसाब और मज़ामीन इख्तियार करने चाहिए, ऑप्टेड फॉर इख्तियार करने चाहिए, यानी कि जो उस फील्ड के रिश्ते पर लेके जाएँ। स्टूडेंट शुड ऑल्सो कंसल्ट सक्सेसफुल स्टूडेंट्स एंड प्रोफेशनल्स ऑफ द पर्टिकुलर फील्ड। अब वो जो फील्ड भी स्टूडेंट चाह रहा है सेलेक्ट करना, मिसाल है कि वो डेंटल सर्जरी पढ़ना चाह रहा है, वो आई के शो में जाना चाह रहा है, वो मेडिकल पढ़ना चाह रहा है, फिर मेडिकल की आगे फील्ड वो IT में जाना चाह रहा है, मतलब देयर आर सो मेनी फील्ड्स, वो ICOM, BCom, MCom, वो चार्टर्ड अकाउंटेंसी करना चाहता है, वो CSS करना चाहता है। तो वो कह रहे हैं कि जी हर फील्ड के हवाले से फिर उसको ज़ाहिर है कि जो सक्सेसफुल स्टूडेंट्स हैं, उसके जो कामयाब तलबा हैं इस लाइन के, और जो पेशावर अफराद हैं उनसे, उस मखसूस फील्ड के, उनसे फिर उसको यानी कि मुशावरत करनी चाहिए। फॉलोइंग इज़ अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन टू वेरियस कैरियर चॉइसेस। यहाँ पे एक थोड़ा सा मुख्तसर जो है वो तारुफ है मुख्तलिफ पेशों के हवाले से। दिस इज़ द आउटकम ऑफ अ सर्वे। आउटकम कहते हैं एक नतीजा है एक जायज़े का, सर्वे का, कंडक्टेड अमंग सीनियर स्टूडेंट्स एंड प्रोफेशनल्स, यानी कि जो सीनियर स्टूडेंट्स थे उनके और प्रोफेशनल जो पेशावर लोग थे इन सब शोबों के, उनसे ये एक सर्वे किया गया, जायज़ा लिया गया टू नो द मोस्ट सूटेबल पाथवे फॉर द सेलेक्टेड फील्ड्स, कि ये अंदाज़ा किया जाए कि जी मौजू, इंतहाई मौजू राह क्या है फॉर द सेलेक्टेड फील्ड, जो उन्होंने पेशा चुना है उसके लिए।
ٹھیک ہے، یہ اس کا ایک آؤٹ کم ہے. چارٹرڈ اکاؤنٹنسی جی سی اے انڈاؤٹڈلی ون آف دا ٹفسٹ اینڈ موسٹ ہائیلی پیڈ پروفیشنس. انڈاؤٹڈلی کا مطلب ہوتا ہے بلا شبہ انتہائی مشکل، ٹفسٹ انتہائی مشکل، اور موسٹ ہائیلی پیڈ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ سب سے زیادہ یعنی کہ سیلری موسٹ یعنی کہ جو سب سمجھے کہ سیلری اسکیل ہے، ہائیلی سیلری اسکیل وہ اسی اس میں ہوتا ہے، چارٹرڈ اکاؤنٹنسی میں ہوتا ہے. مے بی اسٹارٹڈ ڈائریکٹلی آفٹر دا کمپلیشن آف دا انٹرمیڈیٹ اور ایکویولنٹ ایجوکیشن، جس کو جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی انٹرمیڈیٹ یا اس کے مساوی تعلیم مکمل کرنے کے بعد براہ راست شروع کیا جا سکتا ہے. however اکارڈنگ ٹو ایکسپرٹس، جو ماہرین ہیں ان کے مطابق 12 grade with business subjects like accountancy، اور جو کہہ رہے ہیں کہ جو ماہرین ہیں ان کے مطابق وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو 12ویں جماعت ہے، 12ویں جماعت سے ہی بزنس سبجیکٹ رکھے جائیں، لائک اکاؤنٹنسی ہو، بزنس اسٹیٹسٹکس ہو، کمرشل جیوگرافی اور ٹیکسا آر دا بیسٹ روٹ ٹو اے سی اے ڈگری ایز اٹ ہیلپس بلڈ کنسیپٹس. وہ کہہ رہے ہیں کہ 12ویں جماعت سے اگر یہ سارے سبجیکٹ رکھے جائیں، ماہرین یہ کہتے ہیں، تو سی اے تک جانے کا ایک بہترین رستہ ہے، کیونکہ یہ جو وہ نظریات، جو بنیادی نظریات ہیں، جو کنسیپٹ ہیں، ان کو بنانے میں مدد کرتے ہیں یہ سارے سبجیکٹ. مطلب وہ پیو کرتے ہیں پاتھ کو ٹو ورڈ سی اے. دا بزنس اسٹڈیز اینڈ آئی ٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی فیلڈس آلسو کنفیوز ینگ مائنڈز ود اے وائڈ رینج آف سب ڈسپلنس. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو کاروبار کے پڑھنے والے ہیں یا آئی ٹی والے ہیں، ان کے بھی جو ذیلی شعبوں میں کثیر تعداد کی وجہ سے نوجوان کو جو تھوڑا سا الجھن میں ڈال دیتے ہیں، لیکن ان کی سب ڈسپلن ہے، ان کے جو ذیلی شعبے ہیں، انہیں بہت زیادہ ورائٹی ہے. اسی طرح ایم بی آئی ٹی ماسٹر ان بزنس اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی، ایم ایس سی آئی ٹی ماسٹر آف سائنس اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی، ایم ایس سی ماسٹر آف کمپیوٹر سائنس شوڈ آئیڈیلی بھی فالوڈ بائی بی کام. یہ ساری کی ساری پڑھائیاں کرنے کے لیے بہترین ہے کہ بی کام سے اسٹارٹ کیا جائے، یعنی کہ بیچلر آف کامرس ہے، پھر بی بی اے، بیچلر آف بزنس ایڈمنسٹریشن یا بی بی آئی ٹی، بیچلر آف بزنس اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی، اینڈ بی سی ایس یعنی کہ بیچلر آف کمپیوٹر سائنس. یعنی کہ ان سے اسٹارٹ کیا جائے گا تو آگے کی جو تعلیم ان تک پہنچنا آسان ہوگا. The engineering field has also been introduced to the new areas like biomedical engineering. ابھی جو انجینئرنگ فیلڈ ہے اس میں بھی نئے شعبے جو ہیں ان کو متعارف کروایا گیا، جیسے بایومیڈیکل انجینئرنگ ہے. گریٹ اپارچونیٹی ان ایگریکلچر ڈسپلن ہیز آلسو بین ڈیولپ فار پری انجینئرنگ اسٹوڈنٹس. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو زراعت کا جو شعبہ ہے، زرعی شعبے میں بھی پری انجینئرنگ طلبہ کے لیے بڑا موقع پیدا کیا گیا ہے. میس کمیونیکیشن از سرٹنلی ون آف دا فاسٹسٹ ایمرجنگ انڈسٹری ان دا ورلڈ. میس کمیونیکیشن، جس میں جیسے آپ دیکھیں کہ میڈیا گروپ کے جو لوگ ہیں سارے، اکثر وہ میس کمیونیکیشن سے ہی ہو کے گزرتی ہے لائن. وہ کہہ رہے ہیں ایمرجنگ کا مطلب ہے ابھرتی ہوئی، فاسٹسٹ تیزی سے، انتہائی تیزی سے، یقینی طور پہ انتہائی تیزی سے ابھرنے والی صنعتوں میں سے ایک ہے دنیا کی. دس فیلڈ از ہائیلی ریوارڈنگ ان ٹرم آف بوتھ رسپیکٹ اینڈ منی. یہ جو وہ ہے فیلڈ ہے، یہ جو شعبہ ہے، یہ پیسے اور عزت دونوں لحاظ سے بہت زیادہ جو ہے وہ منافع بخش ہے. Unlike other disciplines، دوسرے شعبوں کے برعکس، mass communication does not require a particular line of study. اس کے لیے کسی خاص شعبے یعنی کہ تعلیم کی ضرورت نہیں پڑتی. You may join this field after completing a BA, BCom اور BSc. آپ BA, BCom, BSc کرنے کے بعد بھی اس میں جا سکتے ہیں. فیشن ڈیزائننگ has now emerged as a separate industry. فیشن ڈیزائننگ بھی ایک جو ہے وہ علیحدہ صنعت کے طور پر ابھری ہے، اور پوری دنیا میں اس وقت جو ہے وہ ایک بڑی صنعت مانی جاتی ہے. نمبر آف یونیورسٹیز آر آفرنگ ڈگری پروگرام اینڈ ڈپلوماز ان فیشن ڈیزائننگ. بہت ساری یعنی کہ یونیورسٹیز ہیں جو فیشن ڈیزائننگ میں ڈگری پروگرام اور ڈپلومے کروا رہی ہیں. سو بیفور ڈیسائڈنگ آن اینی کیریئر، تو کسی بھی کیریئر کو ڈیسائڈ کرنے سے پہلے میک شیور دیٹ یو ڈو ناٹ ارن اونلی منی. آپ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ کو محض پیسے نہیں کمانے فرام یور کیریئر، اپنے کیریئر سے، بٹ آلسو مینٹل پیس اینڈ سیٹسفیکشن. بلکہ آپ کو ذہنی سکون اور ذہنی تسلی بھی چاہیے. یعنی کہ آپ کو دل کو تسلی ہو، آپ اس شعبے کو پسند کرتے ہو اور آپ کا ذہن اس کو تسلیم کرتا ہو. یہ بہت ضروری، صرف پیسے کمانا ضروری نہیں ہے. اٹ از دی اونلی وے ٹو لیڈ اے ہیسل فری پروفیشنل لائف. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہیسل کہتے ہیں پریشانی کو. تو یہی ایک طریقہ ہے پریشانی سے پاک ایک پیشہ ورانہ زندگی گزارنے کے لیے، مطمئن اور اطمینان سے، کہ جی آپ اس کو پہلے ڈیسائیڈ کریں کہ جی جو بھی آپ کیریئر ڈیسائیڈ کر رہے ہیں وہ آپ کے ذہنی سیٹسفیکشن کا بھی باعث ہو اور آپ کا انٹرسٹ بھی اس میں موجود. اوکے اسٹوڈنٹس، تو انشاءاللہ کوشچن آنسرز ول بی
They're given you on the paper, inshallah. So you have to read it again to have a good command over the translation. Okay, Assalamu alaikum.